अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 अगस्त की तैयारियों में है, जिसमें उनके बानी ने ये कहा था कि 5 अगस्त को जो तहरीक है उसमें इंतहाई तेज़ी आनी चाहिए। और गुज़िश्ता चंद दिनों से आपने देखा कि इस अनाउंसमेंट के बाद, जो कि ख़ुद अली अमीन गंडापुर साहब ने की और 90 रोज़ की डेडलाइन भी दी, उसके बाद सेनेट के इलेक्शंस हुए जो खैबर पख्तूनख्वा के सीट्स के हवाले से थे। और फिर उसमें जिस तरह से उस हुकूमत के साथ मिल करके ये सीट पे कंटेस्ट की गई, यानी जिसे कहते हैं बिला मुकाबला, ताकि कहीं भी कोई ऐसी चीज़ ना हो कि जिसमें पैसा इस्तेमाल हुआ है उसका शायबा भी आ सके। अब सवाल ये पैदा होता है कि तहरीक भी चल रही है, ये भी कहा गया है कि 5 अगस्त को इसको ज़ोर पकड़ना है, यानी कि इसका सबसे मैक्सिमम डे जो होगा। लेकिन दूसरी तरफ ये सवाल उठ रहे हैं कि तैयारी क्या है। मेरा ख्याल है कि जब से इमरान खान साहब ने अपनी बहनों के ज़रिए ये पैगाम दिया, और जो कि पार्टी के लिए न सिर्फ एक तंबी भी थी, बल्कि जिस किस्म की मायूसी का उन्होंने इजहार भी किया, जो कि उनके ट्विटर के ज़रिए भी आया, उसमें ये साफ कहा गया था कि इस वक्त अपने जो इख्तलाफात हैं उनको बालाए ताक रख कर तहरीक के हवाले से बात की जाए। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो वो जोश और वलवला है इस तहरीक का, या जो मैनेज जिस तरह से होनी है, वो उन्हें नज़र नहीं आता। क्या तहरीक इंसाफ ने अपने बानी के इस पैगाम के बाद मुतहर्रिक भी हुए हैं, और क्या उन्होंने ये तैयारी शुरू कर दी है? इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं फिरदौस शमीम नकाब, एडिशनल सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। नकवी साहब, पार्टी के बानी ने तो मायूसी का भी इजहार किया, तंबी भी की कि अब जिसने अंदरूनी इख्तलाफात या इन फाइट हुई तो उसे पार्टी से निकाल दिया जाएगा। फिर उन्होंने तहरीक का भी जिक्र किया कि वो बात नज़र नहीं आती, वो मोमेंटम नज़र नहीं आता। तो क्या इस पूरे मैसेज के बाद पार्टी मुतहर्रिक हुई है? मेरे ख्याल से मीडिया चीज़ों को ज़्यादा उछाल रहा है। हमने 26 नवंबर के बाद फैसला किया हुआ था कि अब के जो तहरीक शुरू होगी वो जारी रहेगी हदफ हासिल करने तक, टिल वी डू नॉट रीच अवर गोल। और कोई इसकी अल्टीमेट तारीख नहीं होगी, और ये तहरीक सिर्फ एक शहर में नहीं होगी, पूरे नेशन को मोबिलाइज करेंगे। ठीक। और ये तहरीक और इसकी फॉर्म ऑफ रेजिस्टेंस मुख्तलिफ होंगी। हमें इस बात का भी अंदाज़ा है कि जैसे ही हम कोई प्लान देते हैं तो हमारे वर्कर्स पे और लीडरशिप के ऊपर जुल्म सितम बढ़ जाता है। ठीक है। 5 अगस्त की एक ख़ास अहमियत है कि उस दिन पाकिस्तान का वो लीडर, वो वाहिद लीडर जो अपनी कौम को जमहूरियत के रास्ते पे रखने के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, फंडामेंटल राइट्स के लिए खड़ा हुआ है, माफ़ी नहीं मांगता, राजी नहीं होता मुल्क छोड़ के जाने को, जिसको उसके जायज़ हकूक भी नहीं मिलते। एवरी केस ही इज बीन कन्विक्टेड इन इज बेलेबल। बेल की हेयरिंग नहीं होने देते। जब उनकी मर्जी आती है तो रोज़ाना हेयरिंग करते हैं, और जब उनकी मर्जी नहीं होती वो महीनों हेयरिंग नहीं करते। यहाँ जो शख्स ने इंटरव्यू दे दिया उसके सारे गुनाह माफ। ठीक है। और जो असूलों पे डटे रहे, जिन्होंने कहा कि हम आमरीत के सामने खड़े रहेंगे, इससे कि हमें यकीन है कि इस मुल्क की 77 साल तारीख के बाद अगर हमने ये भी नहीं सीखा कि आमरीत डिक्टेटरशिप, मिलिट्री डिक्टेटरशिप इन पर्टिकुलर इज नो सोल्यूशन टू पाकिस्तान्स प्रॉब्लम। सर, ये तो आपकी जमात के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मैं तो बात कर रही हूँ आपकी पार्टी के लीडर के तहफ़्फ़ुज़ात अपनी ही पार्टी से हैं। इसमें मीडिया के उछालने की तो कोई बात ही नहीं है। मैसेज जो है वो बिल्कुल वाज़ेह था ट्विटर पर। जी, मैं आपको पहली चीज़ तो बैकग्राउंड समझ लीजिए। अब आ जाए जो सवाल आप कहती। देखिए, हम यहाँ ग्राउंड पे भी मौजूद हैं। हमारी अपनी कुछ टैक्टिक्स हैं जो मैं यहाँ थोड़ी बहुत डिस्कस सकता हूँ, सारी नहीं कर सकता। ठीक है। अब मैं खान साहब को कैसे बताऊँ, समझाऊँ कि हमारी कितना मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड हो गया है ड्यू टू अपेरेंट फ्लड्स एंड फ्लडिंग इन विद इन केपी एंड पंजाब।
ابھی سندھ کے اندر سلمان اکرم راجہ صاحب 5 دن کا دورہ کر کے گئے جی تو موبلائز تو کر رہے ہیں جہاں موقع مل رہا ہے. اس ہفتے میں جو ہے فردر رینز ایکسپیکٹڈ ہے. اب میں موسم کا بہانہ نہیں لینا چاہتا. میں یہ نہیں اناؤنس کرنا چاہتا کہ ہم پروٹیسٹ مارچ کریں گے, پروٹیسٹ گیدرنگ کریں گے, کون لیڈ کرے گا, جیسے ہی کریں گے لوگ اٹھا لیے جائیں گے. ہم تو چاہتے ہیں عوام نکلے, ہم تو چاہتے ہیں عوام اپنے حقوق کے لیے خود آواز بلند کرے, اور ہم نے اسی طرز کی ایک بنانی ہے کیمپین, اسے کہ who are we fighting for? The people. ہم چاہتے ہیں کہ عوام محفوظ رہ کے احتجاج کرے. اچھا اس ملک میں ایک پارٹی کو احتجاج کا حق نہیں ہے, وہ ہے پاکستان تحریک انصاف. یہ اس ملک کی جمہوریت, ورنہ جماعت اسلامی بغیر پرمیشن کے مین شارع فیصل پہ جب چاہتی ہے جلسے کر لیتی ہے. ہر پارٹی کو کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن نہیں ہوتی. ہم پرمیشن مانگتے ہیں تو اس دن پرمیشن دیتے ہیں جس دن جلسہ ہو. ٹھیک ہے. تو اب کیا ہم آپ کی باتوں سے یہ اخذ کریں کہ یہ تحریک تو آن گوئنگ ہے, اور یہ تحریک ایسی ہے جس میں آپ لوگ اس تحریک میں یہ سوچتے ہیں کہ کہیں ہم گرفتار نہ ہو جائیں, لہٰذا ایسی اسٹریٹجی ہو کہ تحریک بھی ہو لیکن گرفتاری بھی نہ ہو؟ آپ ہمیں بزدل سمجھتی ہیں اور تانا دے رہی ہیں. نہیں, کیونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم ایسی اسٹریٹجی لے کر آ رہے ہیں, تو میں اس لیے سرپرائزڈ ہوں نقوی صاحب کہ تحریکوں میں تاریخ کی جتنی بھی تحریک ہے اس میں لوگ اندر بھی ہوئے ہیں, لوگوں کے ساتھ بہت کچھ ہوا ہے. تو یہ تو آپ کا فیصلہ ہے کہ whether you want to just announce کہ we're going to do a protest, یا پھر آپ اس کو تحریک کہہ رہے ہیں. تو تحریک میں تو پھر سب کچھ ہی ہوتا ہے. جی میں نے کیا کہا آپ نے شاید سنا نہیں, دوبارہ دہرا دیتا ہوں. ہم اپنی تحریک کی قسم اور کیسے کریں گے وہ اناؤنس نہیں کریں گے, کیونکہ ظلم بڑھ جاتا ہے. ٹھیک. ہر پروٹیسٹ کو لیڈ کرنے کے لیے جب تک لیڈرشپ سامنے نہیں آئے گی, عوام اور ورکر بھی نہیں آئے گا. یہ آپ بنیادی سیاسی قاعدے نہ سکھائیے, ہمیں پتہ ہے وہ. میں صرف جو احتیاط برت رہا ہوں, میں یہ برتنا چاہتا ہوں کہ میں یہ نہیں کہوں گا فردوس شمیم نقوی صاحب کراچی میں قائد اعظم کے مزار پر 5 اگست کو صبح 10 بجے ساری قوم کو انہوں نے کہا ہے وہ آئیں, وہاں سٹیج بھی سجے گا اور ہم 1 دن کا دھرنا کریں گے. نہیں کرنا چاہتا اس وقت, یہ انفارمیشن میں نہیں دینا چاہتا, اس لیے کہ کل خبر آئی جائے گی کہ فردوس شمیم نقوی صاحب کو اٹھا کے جیل میں ڈال. ٹھیک ہے, آپ پلان ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتے, اوکے, انڈرسٹینڈیبل. بٹ کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایز ایڈیشنل سیکرٹری جنرل تحریک انصاف کہ 5 اگست کو جو آپ کے لیڈر چاہتے ہیں کہ جس انداز سے, کیونکہ انہوں نے کہا نا اس کا مومنٹم سب سے زیادہ 5 اگست کو نظر آنا چاہیے, وہ کرنے میں آپ کی پارٹی اکراس پاکستان کامیاب ہوگی؟ میرے خیال سے دیکھیں, جب تک وہ مومنٹم, جب تک اس سے وہ رزلٹ نہ آئے جو رزلٹ چاہا جا رہا ہے, یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ پیک پر ہے. صحیح. یہ آپ کلیم کر سکتے ہیں کہ زبردست ہوا, ٹھیک ہے, کتنا بھی زبردست ہو جائے, اگر مقصد حاصل نہیں ہوا تو ناکام ہوا. یہی کہتے ہیں نا آپ لوگ, ہم یہ نہیں کہتے. ہم کہتے ہیں جب تک عوام کے اندر شعور بڑا ہم کامیاب ہوئے. آج صورتحال یہ ہے کہ آج سے 1 سال پہلے عوام نے اپنی رائے دی اور ثابت کر دیا عوام کس کے ساتھ کھڑے. اب اس وقت پرامن طریقے سے عوام کو کوئی موقع نہیں مل رہا کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکے. اچھا, تو نقوی صاحب میں یہاں پر, کیونکہ آپ لوگوں نے یہ طے ہی کر لیا ہے کہ احتجاج, یہ تحریک جاری رہے گی, اور جس طرح سے بھی آپ اپنے مقصد کو پورا کرنا چاہتے ہیں, اس پر تو بات ہوئی, لیکن ذرا اس میں کتنوں کو شامل کیا جا سکتا ہے یا شامل کرنا چاہتے ہیں, اس پر میں بات کرنا چاہوں گی. جی سب شامل ہو سکتے ہیں جو یہ کہیں کہ ہم جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں اور ہم آمروں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملائیں گے اور ہم غیر جمہوری قوتوں کے ساتھ نہیں کھیلیں گے. چاہے ہم نے سے آپ فوراً کہیں گے آپ نے بھی تو باجوہ کے ساتھ کیا, جی غلطی ہو گئی. یہ جو آج پہلے کہہ چکے ہیں مجھے کیوں نکالا, آج وہ کہتے ہیں کہ وی آر آن ون پیج.
تو آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ سے غلطی ہوئی اور وہ غلطی اب کر رہے ہیں؟ جی، پاکستان نے سفر بیکاز مجبوری تھی. نقوی صاحب میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اپوزیشن کی، دیکھیں آپ نے کہا نا کہ جو بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہونا چاہے، اور آپ نے اپنی ریزنز دیں کہ کس مقاصد کے لیے آپ لوگ نکل رہے ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر جیسے آپ لوگوں نے کہا کہ تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے اس تحریک کو چلایا جائے گا، جو کہ آپ کے لیڈر نے بھی کہا ہے، تو کیا اس کے لیے دیگر جماعتوں سے باقاعدہ طور پر بات چیت چل رہی ہے، جس میں جماعت اسلامی ہے، جس میں JUI ہے؟ وہ پچھلی باتیں تو الگ ہیں کہ چلیں آپ کے معاملات ان سے طے نہ ہو سکے، لیکن are you trying again؟ جی دیکھیے، ہم نے آج بھی GDA ہمارے ساتھ شامل ہو گئی ہے. ایون شاہد خاقان عباسی صاحب کی پارٹی جو ہے وہ اس پلیٹ فارم پہ آنے کو تیار ہے. ٹھیک. ہم نے وہ ساری پارٹیاں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں، ان پارٹیوں کو چھوڑ کے جو شیڈو پارٹیز ہیں، سب کو ہم نے خط ارسال کیے ہیں کہ آئیے جمہوریت کے لیے باہر نکلے، چاہے وہ چھوٹی ہیں چاہے بڑی. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہر شخص کو آنا چاہیے. یہ ہمارا ذاتی موومنٹ نہیں ہے، یہ پاکستان کا موومنٹ ہے. ہم اس کو اصلی آزادی کا نام دیتے ہیں. تو نقوی صاحب مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں اور دیگر لوگ آپ کے ساتھ ہیں، تو کیا ان کے ساتھ باقاعدہ پھر یہ طے کیا جائے گا کہ 5 اگست کو کیا کرنا ہے؟ جی، ان کی میٹنگ ہے اس ماہ کے آخر میں، اس کا اعلامیہ آئے گا، آپ کو ظاہر ہو جائے گی. میٹنگ ہے بیفور 5 اگست. بیفور 5 اگست. اوکے، اب خان صاحب کے بیٹوں کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا وہ پاکستان آنے کے نہیں؟ امریکہ میں تو انہوں نے جن سے ملاقاتیں کرنی تھی، جو باتیں کرنی تھی، وہ تو سب کے سامنے ہیں. Then they go back to London. Are they coming to Pakistan? دیکھیے، فرسٹ اینڈ فارموسٹ they are not part of the party. ہم موروثی سیاست پہ یقین نہیں رکھتے. وہ اپنے والد کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں، ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں، وہ ہمارے لیڈر بھی ہیں. ہم سے انہی نے رائے مانگی کہ کیا کرنا چاہیے. ہم نے کہا آپ آئیے، اٹ ول ہیلپ دا کاز. آپ آئیے پشاور میں لینڈ کیجیے. وی کین گارنٹی سم لیول آف سیکورٹی فار یو اوور دیئر. ورنہ عمران خان کی سیکورٹی گارنٹی نہیں کر سکی تھی یہ اسٹیٹ. اور جب رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہتے کہ ہم اریسٹ کریں گے، تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ ان بچوں کے بھی کانوں میں گئی ہیں، ان کی والدہ کے بھی کانوں میں گئے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پہ اگر وہ میری رائے مانگے تو میں ان سے کہوں گا آپ جو کر رہے ہیں بہترین ہے، آپ آواز اٹھاتے رہیے. اور جب رائٹ مومنٹ آئے گا and your heart tells you that this is the time to come, then come. But be sure this is Pakistan. This is not one of the friendliest places on the face of the earth. It is a place today where virtually 2 provinces are not under control. اور آپ کہہ رہے کہ پشاور میں ان کو آپ کہہ رہے کہ وہاں پہ لینڈ کریں، وہاں سیکیورٹی آپ پرووائڈ کر سکیں گے. بالکل یہی کہا. میں نے یہ نہیں کہا کہ KPK ہر جگہ لینڈ کرے. پشاور اینڈ KPK is a different. پشاور is a city. نہیں I know that، لیکن ابھی ایٹ دا سیم ٹائم اگلی سانس میں آپ نے کہا کہ 2 صوبے کنٹرول میں ہی نہیں ہیں، اور یقیناً آپ یقیناً بلوچستان اور خیبر پختونخوا کہہ رہے ہیں. You are an intelligent lady. I can control one city. I can control urban centers. But I'm not saying کہ ہم ان کو ایز اے پروسیشن لے کے چلیں گے. اچھا، صحیح. میں نے صرف انہیں لینڈ کرنے کے لیے بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ وہ پارٹی کا حصہ نہیں ہے اور آپ لوگ موروثی سیاست میں یقین نہیں رکھتے. آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی نقوی صاحب، دیکھیں یہ بالکل کبھی لگتا نہیں تھا کہ تحریک انصاف PMLN اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھے گی اور سینٹ میں جو خیبر پختونخوا کی نشستیں تھی اس پر بات ہوگی، لیکن ہوا which is very good. تو اسی طرح سے It wasn't very good. Sorry. It wasn't very good. Then تو پھر یہ فیصلہ کیسے لیا گیا؟ یہ دیکھیں، ہم جو ہے پریکٹیکل پالیٹکس پہ یقین رکھتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے MPs نے آ کے ہمیں ساری چیزیں بتائیں کہ ان کو کیا کیا کہا جا رہا ہے. اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اپنا کھیل کھیلنے سے
बात नहीं आ रही, अभी भी नहीं आ रही। माजी में केपी की असेंबली में एक दफा 28 MPs, जिसमें से 22 को हमने निकाला, उसके बाद 14 MPs, और अब के भी कुछ तादाद आ रही थी। 26वीं आईनी तरमीम में हमारे यहाँ से 4 लोगों ने वोट दिया, और एलिगेशन जो है वो 7 लोगों पे और भी है कि वो शायद कॉम्प्रोमाइज हुए हुए थे। अच्छा, इसके अलावा हमारे एलाइज को सिंध हाउस में जब भी असली तारीख लिखी जाएगी, क्या क्या ऑफर हुआ, उनमें से बहुत सारे लोग तो अभी भी पीटीआई के अच्छा, यानी आपने मजबूरी के तहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के साथ बैठे? अल्फाज ना दीजिए, मैं अपने अल्फाज आपके सामने खुद पेश कर देता हूँ। आप, आई डोंट नीड अ लुकमा फ्रॉम। हमने वो किया जिसमें हम अपने लिए सबसे ज्यादा सीटें 100% सिक्योर कर सकते थे। वी स्टॉप द ओपन वोटिंग। जिस तरीके से वोटिंग प्रोसेस हुआ वो भी आपको पता है, इसलिए नोबडी क्रॉस फ्लोड इवन, एंड पीटीआई ने अपनी स्ट्रेंथ साबित कर दी। अगर आप देखें तो हमारी एक सीट वाजे है विद द एडिशनल वोट्स विच वी हैव, लेकिन अगर मैं खड़ा होने देता किसी को तो आपके बहुत सारे वो लोग जिनके जरिए हमने मैसेज देना था, ठीक है, वो नहीं जाता। ओके, दो अशखास को बार बार डिमांड आ रही थी कि अगर आप इन 2 हजरात को नहीं खड़ा करें तो शायद रिजर्व सीट्स का फैसला भी हमारे हक में हो जाता। इसे कि इतना बेहुदा फैसला जो अदलिया करे कि जनरल इलेक्शन में 2 सीटें और प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन के लिहाज से 2.5 टाइम्स द सीट, 250% मोर, 5 सीटें। अच्छा, लेकिन मुझे नकवी साहब देखें, आप मुझे ये बता रहे हैं इस वक्त इन अ नटशेल कि व्हाटएवर वाज डन इन सेनेट इलेक्शंस खैबर पख्तूनख्वा की नशिस्तों के लिए, क्योंकि आप पहले आपने जिक्र किया कि तारीख में क्या हुआ था और अब भी आपको लग रहा था और आपके पास ये इत्तलात थी और आपके MPs बता रहे थे, लेकिन फिर बात आएगी टिकट देने के हवाले से, उसके लिए कौन आपको कह रहा था? वो दो मुख्तलिफ इशू नहीं, 2 मुख्तलिफ नहीं हैं। आपने जिनको टिकट दिए उनमें से कौन क्या करता है और कितना बड़ा ATM है वो सबके सामने है। नहीं नकवी साहब, आई एम सॉरी, यू विल हैव टू नाउ कॉल स्पेड अ स्पेड। टिकट भी आपने उन लोगों को दिया फिर क्या कि जिनके लिए आपको कहा गया था कि इनको जितवाना है? नहीं, किसे कहा? मैं आपसे पूछ रही हूँ। नहीं, आप फिर मुझे बोलने दीजिए। पहली चीज, मुराद सईद डिजर्व्स और डजंट? ठीक है, वो तो आपकी पार्टी में है। नहीं है ना। आजम स्वाति, फैसल जावेद खान, ठीक है, रुबीना नाज, ठीक है, तो ठीक है। एक आदमी पे इतराज है। नहीं, मैं आपसे पूछ रही हूँ वो आदमी नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ ना मीडिया में। आफरीदी इज एन इन्फ्लुएंशियल पर्सन। He has been a party's financial supporter. हर पार्टी को खास तौर पे इस दौर में भी माली एआनत की जरूरत होती है। तो जहां हम पार्टी के वर्कर्स को, पॉलिटिशियंस को, सपोर्टर्स को टिकट देते हैं, सेनेट के लेवल पे हमें उन लोगों को भी एक्नॉलेज करना पड़ता है जो पार्टी के गाए बगाए फाइनेंशियली सपोर्ट करते आ रहे हैं। ओके, करते हैं। ओके, ऑल राइट। ये आपने बिल्कुल, मुझे सबसे अच्छी बात आपकी ये लगती है नकवी साहब कि आप बिल्कुल दुरुस्त तरीके से सब बता देते हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। मैं यहाँ पर वक्त एक ब्रेक का, जब ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे तो इस वक्त जो एक चीनी का स्कैंडल जन्म ले रहा है और हर हुकूमत में लेता है, कोई नई बात नहीं है, जिसको हम कहते हैं शुगर स्टोरी, उस पर बात करेंगे।